جتنے آخر کے مجلس تشریف فرما ہے اپنے اپنے مرحومین واسطے بالخصوص لاوارث مومن کے مرحومین اور شہداء ملت کی بلندی درجات واسطے من کے سلامات جتنے مولانا حضرات تشریف فرما ہے تمام کی صحت و سلامتی واسطے سونی سلامات سارے مل کے عبادت سمجھ کے باہر آقادے چند ظہور وسطے بلندر سلام نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ اہل دلی یا علی مشکل مشاہد بلند کر کے نعرے یا حید علی یا علی مشکل مشاہد صلوات پر ہو پاک نظام میں عزادارہ کو تکلیف کبھی نہیں دیتی لیکن کوشش کرو جتنے بزرگوں تکلیف نہیں دیتا جتنے جوان بھائی میں چل پیچھے کوشش کرو ایک ایک قدم کے آ جاؤ میں آگے بلایا جاتے ہیں باؤ جی یہ ذکر پاک ہے سارے عشق کی نماز اور شیعہ کی نماز کی پہلی صف خالی نہیں سارے مل کے پاک کی عظمت پہ درود Hey!
sen de yapar. Subhanallah. Malik selamet. Abeşe bakışa. Cahan var ki duayen kabul kerti hai. Cekal hai. Cahan var ki duayen kabul kerti hai. Ye ghar me rehke bhi kaale rasul kerti hai. Allah Akbar. Sattar kimti aagi hai. Cahan var ki duayen kabul kerti hai. Ye ghar me rehke bhi kaale rasul kerti hai. Ali muhafiz e sultan e anbiya hai. Magar Oh,
Oh, he may die.
بالوں کے سر کو پسند فرما، بانیان میں صرف بات مچھائی کا پوچھ فرما، مالک حاضرین کی حاضری کا پوچھ فرما، مالک جنہ بزرگان اور جوانان تشریف فرما ہے نبی زندگی اندر آج فرما ہے اکھی پوچھ کے سیدی ذات سلامات اپنی میرے بھائی علی کا ذکر سرکار فرمان تکل کر رہے ہیں نوکوش نوکلا چاہتا ہوں عظیم چہرہ کی زیارت کر رہے ہیں چار سطرہ پڑھ کے دعا لینا چاہتا ہوں پوری دنیا کی ہر بندہ اپنے مذہب پہ قائم ہے ہر کوئی بات کر رہے ہیں قدردان لوگ کا میری بات ہے ہر کسی کی بات کا مقصد ہے چاہتا ہے سانو جنت مل جائے یہ جنت طلبگار ہے جتنی عبادت کر دے تیرا مقصد جنت ہے مگر میری گل یاد رکھ جنت جسے کہتے ہیں وہ کربل کی گلی ہے ہماری موت بھی منتی ہے باعث مجلس
سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ گل ہے نا، ہماری موت بھی بنتی ہے باعث مجلس، ہم اپنی جان بھی نظر امام کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، گل اگلی بڑی قیمتی ہے، جتنے جوان بیٹھے ہو سر چمے بزرگ دعا دیں گے، ہماری موت بھی بنتی ہے باعث مجلس، ہم اپنی جان بھی نظر امام کرتے ہیں۔ ہمارا خاص تعلق ہے اس قبیلے سے جہاں کٹے ہوئے سر بھی کلام کرتے ہیں۔ یہ طاہر علی ہے،
सौ बाद में है, ये पहले नहीं है। सलाम है तुझे यार, यकीन मैं दुआ में माशाल्लाह। अच्छा ये अगली सतर है ना, खुदा की रजाएं खजा बांटता है, जमाना है कहता खुदा बांटता है। इतने दुआ में मिल सी, किस्मत में मिल सी, सतर बहुत बड़ी है। जितने जवाब है तो बड़ी कोशिश तवज्जो है, सच आने पूरी तवज्जो है। Shalom, shalom, shalom.
گئیاں تھیاں میرے آقا علی دی. اللہ تو نہایت قبول کرے. اسلام دے سوا شاہ کوئی غم نہ ویکھے. اس دین دی تبلیغ واسطے اے کسے نبی دے پتا ہی نہیں ہوتے جی میرے آقا علی دی اتھیاں. پچھلے سال ایک میسج چلیا کئی اداروں کو ملے اور جب میرے کو یہ میسج پہنچیا پڑھ کے میری اکھی بس گئی. یقیناً تم سن کے رو پو سو. اسلام آباد عدالت ایک سید جج کرسی پہ بیٹھے ہیں. عدالت چھوڑے پکار کرنا پکار کرنا لال کھڑے میرے کروڑا سلام و سید نے سید کرسی پہ بیٹھے پکار کرنا لال کھڑے اچانک پکار کرنا لے پکار کی دیئے زینب حاضر ہو. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. بی بی تو علی ہے قبول تو سن کے رو پے ہو. اجائے کہ پکار ہو کی نہیں ممبر کی قسم ہے سید تو کرسی چھٹ گئی. رو کیا دے آج میرے کو کوئی فیصلہ نہ ہو. بسم اللہ بسم اللہ. جب میرے کو یہ میسج پہنچے آنا پڑھ کے میری آنکھیں بس پہ میں رو کیا کیا قسمت علی دی ادھی آنی. بسم اللہ بی بی تو علی ہے قبول فرمان ہے. اسلام دے سوا شاہ کوئی کم نہ ویکھو. اج مدد دی محنت دی 71 ہزار تک پہنچانا چاہنا ہے. اتنی بکان دینی ہے جو علی دی تھی کافی مشکل. لفظ اوکھا جب یادا کدی بھی ادا بیٹھو شام دے امن دے بھاکے میرا لباس لے کے بے پرواہی نہ کرے میں عباس کا پتر ہوں.
शुभेदा है सुबह दे सेवा इंशाल्लाह कोई गम ना देख शुभेदा करना शरारा ना कर उस परवा दे सही बन जाने तू इतनी गुगान देनी है जो बीबी राज हो से शरारा दौड़ के दरवाजे पे आए सर मार के आ दे दादी अगला वार रही है ये बच्चा समझे ने कौन बीबी है मेरे आका पास की अम्मा है मेरी सहर उमल मदीन शरारा दे दादी ये मनाली वाला दे हुसैन वाले بیبیاں جلدی کر وان منا دی بات درواز تے ہے کبلا بشیر درواز تے ائے بیبی نے اندر سوال کیتا ہے تے منا دی کیتی ہے جو حسین والے بشیر دا ہے ہاں بیبی بیبیاں دی اور کچھ نہ کچھ دی او کوئی دس جا نال کوئی عباس ہوئی ہاں بسم اللہ بیا بیٹھ دے کریم بشیر دا ہے ہاں بیبی ہاں بیبیاں دی اور میں نہ مندی عباس کی ہوئے تے حسین بشیرہ نے بی بی عباس پہلے مارے گئے بی بی علی ورد من میں نیا حسین بھی مارے گئے اسی مگر ایک مندل را اللہ نے نال اتنا دسا عباس سے حسین نو مارن علی فوج کتنی آئی بسم اللہ فوج کا نام ہے بشیر نے منہ میں ماتم کی تے ماتم کر دیا دے بی بی فوج ہے 9 لاکھ صدقے جاوا صدقے جاوا 9 لاکھ کا نام ہے عباس نے اما چار قدم پیچھا ہٹ گئی رو کے لیے میرے پتر کی توہین نہ کر 9 لاکھ تو میرا لال نہیں بنتا بی بی علی میں تو عباس سے بات ہوا تے بڑے مان اے لفظ جس نے میرے مسح پڑھا ہے بی بی علی میرے پتر دے لہن دی وجہ کئی ہو بسم اللہ بی بی نے لفظ رکھ بشیر نے مکھ مٹی دا چاہ کے سارے چھپائے سین جڑی وجہ دسی ہے سنا وچ بشیر دے اللہ ਮੋਦਤ ਕਰਿਓ
بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ, کمر ہل گئی, آواز یہ کیوں نہ